हेलो एंड वेलकम इकबाल एंड इंशाल्लाह सर्विसेज। मैं हूं मोहम्मद इकबाल खान। आज का जो हमारा लीगल लेक्चर है वो है कोर्ट मैरिज की नाकामी की वजूहात कि कोर्ट मैरिज क्यों नाकाम होती है। ये बहुत एक इम्पोर्टेंट लेक्चर है। देखिए, कोर्ट मैरिज कर लेना बहुत आसान है मगर उसको सक्सेस करना बहुत मुश्किल है। और ज़्यादातर अगर हम बात करते हैं मेजॉरिटी जो कोर्ट मैरिजेस हैं वो नाकाम होती है, कामयाब भी हो जाती हैं। आज हम इस लेक्चर में ये देखेंगे कि बुनियादी कौन सी वजूहात हैं जिसकी बुनियाद पर कोर्ट मैरिज जो है वो नाकाम हो जाती है। ये एक अगर हम देखते हैं ये एक हकीकत पसंदाना सवाल भी है कि ऐसी क्या वजूहात है। पाकिस्तान में कोर्ट मैरिजेस एक पेचीदा मसला हमेशा से रहा है जिसकी जड़ें मुआशरती, ख़ानदानी और कानूनी मसाइल में घिरी हुई है। उसकी एक वजह यह भी है कि जो कोर्ट मैरिज का कोई लॉ मौजूद नहीं है और ना इस सिलसिले में किसी किस्म की कोई प्रोटेक्शन मौजूद है। ये एक बेसिक अगर हम बात करते हैं जो नाकामी की तरफ कोर्ट मैरिज जाती है। अब इसमें एक वजह यह भी है कि ख़ानदानी मुखालफत और समटाइम्स सोशल प्रेशर पड़ जाता है। जब कोई जोड़ा कोर्ट मैरिज करता है तो ऐसी शादी को जो उसके फैमिलीज़ हैं वो अपनी इंसल्ट समझते हैं, बेइज्जती समझते हैं और अपनी ईगो का मसला बना लेते हैं। लड़के को या लड़की को दोनों को घर से निकाल देते हैं या फिर उनसे ताल्लुकात डिस्कनेक्ट कर लेते हैं। इसके अलावा मुआशरे में ताने और बदनामी का खौफ की वजह हो जाता है जिसकी वजह से ये शादी नहीं चल पाती। इसके अलावा एक वजह ये भी है मुआशरती जो इकोनॉमी है प्रॉब्लम है, मुआशी प्रॉब्लम इसलिए है कि आम तौर पर ये वो जोड़े होते हैं जो टीन एज में होते हैं जो शादी करते हैं। अक्सरियत की बात करते हैं, टीन एज जोड़ा अगर शादी करेगा, कोर्ट मैरिज करेगा तो वो अभी तक उनका कोई प्रॉपर सोर्स ऑफ इनकम नहीं होता, कोई मुस्तकिल कोई परमानेंट लड़के के पास जॉब नहीं होती, या तो वो ज़्यादातर स्टूडेंट होते हैं या फिर उनकी अभी तक वो अपने पाँव पर खड़ा नहीं होता, कोई सेटल नहीं होता। अब जब इस हालत में कोर्ट मैरिज करेगा और ऊपर से फैमिली वाले उसके वालिदैन उसकी अखराजात बर्दाश्त करने से इनकार कर देंगे, वो उसकी माली मदद नहीं करेंगे। अब साफ ज़ाहिर है जब उसकी बीवी आ गई, उसको रिहाइश का भी मसला है, उसको घर भी लेना है, घर चलाना भी है, तो कहाँ से वो जनरेट करेगा। और अगर उसके घर वाले इनकार कर देते हैं तो फिर कहाँ जाएगा, तो नतीजतन वो शादी नाकामी की तरफ पहुँचती है। इसके अलावा साइकोलॉजी प्रेशर भी होता है। याद रखें, दोनों ख़ानदान की तरफ लड़के वाले या लड़की वाले एक साइकोलॉजी प्रेशर भी डालते हैं जिसकी वजह से साफ ज़ाहिर ज़हनी दबाव होता है। वो अलहदा हो चुके होते हैं। एक इस लड़की को घर छोड़ने का, अपने वालिदैन को छोड़ने का, एक नए माहौल में एडजस्ट होना, इट इज़ नॉट ईजी। फिर तन्हाई का एहसास होना और फिर जो मुआशरती उसकी सपोर्ट है वो ख़त्म हो जाना, इस वजह से एक नफसियाती दबाव भी पड़ता है। बाद में ये नफसियाती दबाव जो वो उसको कबूल नहीं कर पाते और शादी नाकाम हो जाती। इसके अलावा इत्बाद का समटाइम फुकदान भी हो जाता है। शादी के बाद अक्सर औकात दोनों स्पाउसेस में शकूक और शुबहात पैदा हो जाते हैं। अब वो इसलिए होता है जैसे कि तुम मेरे लिए अपना घर बार छोड़ आए हो या तुमने मेरी खातिर अपना घर बार छोड़ दिया है, कहीं मुझे तुम तो नहीं छोड़ दोगे। जब तुमने अपना घर बार छोड़ दिया कल को मुझे भी तो छोड़ दोगे। जब तुमने अपने माँ और बाप को छोड़ दिया तो मैं कल तुम मुझे भी नहीं छोड़ दोगे। तो ये एक कमी होती है एतमाद की। इस तरह के जो जहनी ख्यालात आते हैं ये भी रिश्ते को कमज़ोर कर देते हैं। इसके अलावा अगर हम रियलिटी की बात करते हैं, हकीकत में जो जोड़ा शादी करता है अक्सर साफ ज़ाहिर है उस टाइम उनके अंदर एक मोहब्बत जो होती है वो उरूज पर होती है। और जब हकीकी ज़िंदगी का सामना करते हैं तो फिर टाइम फिश हो जाती है। साफ ज़ाहिर तजर्बा नहीं होता, हालात ऐसे होते हैं। पहले तो एक लवर बर्ड होते हैं, बाद में तो जब मियाँ और बीवी बनते हैं हर ख्वाहिश भी पूरी नहीं होती। और ख़ासकर
اگر ہم بات کرتے ہیں اس میں ہسبینڈ اور وائف جب بن جاتے ہیں اور اس سے پہلے جب پسند کرنے والے ہوتے ہیں، محبت کرنے والے، تو وہ پھر لڑکا ہر حالات میں لڑکی کی ہر خواہش کو پورا کرتا ہے، چاہے اس کو کہیں سے ڈاکہ کرنا پڑے، چوری کرنا پڑے، کچھ کرے، جو بھی چاہتی ہے وہ اس کی ڈیمانڈ پوری کی جاتی ہے۔ اب شادی کے بعد ایکسپیکٹیشن اتنی بڑھ جاتی ہیں، شادی کے بعد وہ چیزیں پوری نہیں ہوتی، وہ حقیقی زندگی میں جب آتے ہیں تو ہر خواہش لڑکی کی پوری نہیں ہو سکتی، تو اس وجہ سے اس میں پھر ڈفرینسز پیدا ہو جاتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر ہم بات کرتے ہیں اس میں کچھ لیگل کمیاں بھی رہ جاتی ہیں، بعض اوقات شادی کرنے کے لیے وہ کسی صحیح جگہ پر نہیں پہنچ سکتا جوڑا، اس میں کچھ لیگل کمیاں رہ جاتی ہیں جس کی وجہ سے صحیح طریقے سے وہ نکاح رجسٹرڈ نہیں ہو پاتا، اور پھر بعد میں ڈاکومنٹس نہیں بن پاتے، بعد میں پھر لڑکی کے حق مہر کا مسئلہ، جہیز کا مسئلہ، پھر اس کے علاوہ بچوں کا مسئلہ، بچوں کے رجسٹریشن کا مسئلہ، شناختی کارڈ کا مسئلہ، اور خاص کر ایف آئی آر درج کر دیتے ہیں جب پتہ چلتا ہے۔ لڑکی والے سب سے پہلا وہ یہی کام کرتے ہیں کہ میری لڑکی کو بیلا پھسلا کے فلانا لڑکا زنا کی نیت سے اغوا کر کے لے گیا ہے، یہ ایف آئی آر درج کرا دیتے ہیں۔ پھر گھر والے اس کو ہراسمنٹ کرتے ہیں کہ چھوڑ کے آ جاؤ، تم نے ایسا کیوں کر دیا، اور پھر لڑکی کو خاص کر بہت زیادہ جو ہے وہ ہراساں بھی کیا جاتا ہے، اور پھر جو ہے اس کے علاوہ ہراساں کرنے کے علاوہ ایک مینٹلی سوشل پریشر بھی ڈالا جاتا ہے، اور اس کو کہا مختلف طریقوں سے کہا جاتا ہے کہ چھوڑ کے آ جاؤ، اور سامنے میں ایسا بھی کرتا ہے دھوکہ دہی سے بھی پیرنٹس کام لیتے ہیں کہ جی ہم آپ کی شادی کو ایکسیپٹ کرتے ہیں، لڑکی کو ہمارے پاس حوالے کر دو، بعد میں وہ رخصتی نہیں کرتے اور لڑکی کا پھر ذہن دوبارہ سے برین واش کر دیا جاتا ہے، پھر وہ اپنے ہسبینڈ کا ساتھ نہیں دیتی بلکہ یہ کہہ دیتی ہے کہ اس نے زور زبردستی کر کے مجھ سے شادی کی تھی، اور پھر سم ٹائم ایسا بھی ہوتا ہے کہ زور زبردستی طریقے سے طلاقیں بھی کروائی جاتی ہیں، لڑکے کو کہا جاتا ہے کہ اب آپ ہم نے ایف آئی آر درج کرا دی، اب کیس اس ٹائم واپس لیں گے جب آپ نے اس پر سائن نہیں کیا، طلاق نامے پر بس سائن نہیں کیا۔ اور خاص کر آج کل ہم دیکھتے ہیں نئے لڑکے جن کی عمر ابھی 18 سال بھی نہیں ہوئی، وہ آ جاتے ہیں شادی کرنے کے لیے۔ کتنے افسوس کی بات ہے، یہ تو ٹھیک ہے سوشل میڈیا نے وقت سے پہلے لڑکے اور لڑکیوں کو جوان کر دیا ہے وقت سے پہلے، مگر مینٹلی طور پر تو میچور نہیں ہوتے، ابھی تک وہ اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں، پڑھ رہے ہوتے ہیں، آ کے کہتے ہیں ہم نے شادی کرنی ہے، عمر اسے اتنی کم ہوتی ہے لڑکی کی خاص کر، اور آج کل تو ایسا ہو رہا ہے لڑکوں کی بھی عمر ابھی 18 سال کے لڑکے بھی نہیں ہوتے، جو لڑکی 18 سال کی نہیں سمجھ آتی ہے، لڑکے بھی 18 سال کے نہیں ہوتے، وہ آ کے شادی کہتے ہیں ہم نے کورٹ میرج کرا رہے کہ یہ بچوں کا کھیل تھوڑی ہے، آگے زندگی نبھانی ہے۔ وہ ایک ایسا بچہ جس کی عمر ابھی 18 سال ہی نہیں ہوئی، وہ کس طریقے سے شادی کے لیے سروائیو کر پائے گا؟ اگر نکاح کر لیتا ہے، شادی ہو بھی جاتی ہے، کوئی وکیل کرا بھی دیتا ہے، تو کس طریقے سے وہ آگے کر پائے؟ نہ اس کے پاس اس کے پاس سپورٹ ہے، نہ سماجی سپورٹس ہے، نہ معاشرتی سپورٹس ہے، نہ اس کو فائنینشیل سپورٹ ہے، نہ رہنے کے لیے کہ جگہ ہے، نہ گھر ہے، نہ بار ہے، نہ آگے کس طریقے سے سروائیو کرے گا، یہ بالکل انجان رہتے ہیں، اس کے بارے میں ذرا بھی نہیں سوچتے۔ وہ شادیاں خاص کر کامیاب ہو ہی جاتی ہیں جو ایک میچور ہوتے ہیں۔ 20 سال کے بعد 25 سال کے بعد جو جوڑا شادی کرتا ہے تو وہ خاص کر میچور ہوتا ہے، وہ اپنے آپ کو سیٹل کر چکا ہوتا ہے، تو اس صورت میں اگر کرتے تو بہت سے پھر کامیاب ہو جاتے، اور وہ خاص کر جو پریشر کو برداشت کر سکتے ہو، اپنے معاشرتی پریشر، معاشی پریشر، بہت سے پریشر آتے ہیں، ایف آئی آر میں درج ہوتی ہے، یہ کام آسان نہیں ہوتا، لڑکے والے بھی کر دیتے ہیں، لڑکی والے بھی صاف ظاہر بائیکاٹ بھی کر دیتے ہیں، تو یہ سارے پروسیس جو ہے یہ اگر برداشت کر سکتے ہیں، وہ ذہنی طور پر بھی وہ میچور ہوتے ہیں، تب وہ شادیاں کامیاب ہو جاتی ہیں، اور خاص کر نئے شادیاں جو ہے وہ کامیاب مشکل سے ہوتی ہیں، گھر والے ایکسیپٹ نہیں کرتے، اچھا سلوک نہیں کرتے، کاغذات نہیں بنتے، تو بہت سے مسائل کا ان کو سامنا کرنا پڑتا ہے۔ یہ تھا ہمارا آج کا لیگل لیکچر، اس کے ساتھ اجازت دیجیے، کل پھر ملتے ہیں، اپنا خیال رکھیے گا، ہیو اے نائس ڈے، اللہ حافظ۔